السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جو پھیلاتے ہیں نفرت ہندوستان میں یارو, جو پھیلاتے ہیں نفرت ہندوستان میں یارو, رہے مسلم یہاں پر یہ نہیں ان کو گوارا ہے, رہے مسلم یہاں پر یہ نہیں ان کو گوارا ہے. لہو ہم نے بھی دیا ہے ملک کی دھرتی کو اے صاحب, لہو ہم نے بھی دیا ہے ملک کی دھرتی کو اے صاحب, تمہارا ہے یہ جتنا ملک اتنا ہی ہمارا ہے, تمہارا ہے یہ جتنا ملک اتنا ہی ہمارا ہے. اور دوستو چار مصرے اور پڑھتا ہوں. پیار کے محبت کے گیت گنگنائیں گے, پیار کے محبت کے. دوستو ان چار مصروں میں میں نے بتایا ہے کہ ہندو مسلمان ایک ہو جائیں تو انشاءاللہ ہمیں ایک قائد اور رہنما اچھا اس دیش کے لیے مل سکتا ہے, تاکہ ہمارا دیش ترقی کرے اور خوب آگے بڑھے. پیش کرتا ہوں بطور خاص, سماعت فرمائیں. پیار کے محبت کے گیت گنگنائیں گے مسجد اور مندر کے, فاصلے مٹائیں گے مسجد اور مندر کے. مہاراشٹر کی روش پر یہ مہاراشٹر کی روش پر یہ کر لیا ہے تے ہم نے, کر لیا ہے تے ہم نے ہٹلروں سے, ہٹلروں سے بھارت کی آبرو بچائیں گے, ہٹلروں سے بھارت کی آبرو بچائیں گے مندر اور مسجد کے, فاصلے مٹائیں گے. دوستو چار مصرے اور پڑھتا ہوں. نہ آتنگ کی نہ دہشت گردنا غدار نکلیں گے, نہ آتنگ کی نہ دہشت گردنا غدار نکلیں گے, لٹانے کو وطن پر جان ہم تیار نکلیں گے, لٹانے کو وطن پر جان ہم تیار نکلیں گے. ضرورت جب پڑے گی سر حدوں کو جان ساروں کی, ضرورت جب پڑے گی سرحدوں کو جان ساروں کی, تو لہراتے ہوئے ہم ہاتھ میں تلوار نکلیں گے, تو لہراتے ہوئے ہم ہاتھ میں تلوار نکلیں گے. بہت بہت شکریہ. ایم اے آر بی دینی معلومات چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی والے نشان کو ضرور دبائیں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے. ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں اور ہماری ہر ویڈیو آپ اپنے چینل میں ڈال سکتے ہیں. میز ہمارے ساتھ واٹس ایپ پر جڑنے کے لیے آپ اپنا نام اور مکمل ایڈریس کے ساتھ ایڈ لکھ کر میرے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں.